ایف جی ڈگری کالج برائے خواتین بنو کینٹ سن 1969 سے تعلیمی خدمات سر انجام دیتے ہوئے پاک فوج کی زیر نگرانی یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی بنو اور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن بنو سے الحاق شدہ فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی طرف سے اعلیٰ تعلیم یافتہ منتخب کردہ اساتذہ کرام اولین مقصد نئی نسلوں کی تعلیم و تربیت با مقصد پرسکون اور پرامن ماحول تخلیقی صلاحیتوں اور فلاح عامہ کے لیے کوشاں شمسی توانائی کے مربوط نظام کے ذریعے بجلی کی بلا تعطل فراہمی وسیع و عریض کیمپس کالج سے فارغ التحصیل طالبات کالج کے لیے سرمایہ افتخار پرنسپل محترمہ نورین عالم کی زیر نگرانی جدید طریقہ ہائے تدریس سے ہم آہنگ ایل ای ڈیز سے مزین کلاس رومز اور انٹرنیٹ کی سہولیات سے آراستہ ای لائبریری بہترین کتابوں سے مزین لائبریری اپ ٹو ڈیٹ سائنس لیبارٹریز کمپیوٹر لیب ایکٹیویٹی بیسڈ طریقہ ہائے تدریس نصابی و ہم نصابی سرگرمیوں کا امتزاج ملک و قوم کی خدمت میں سرگرداں ایف جی ڈگری کالج فار ویمن بنو کینٹ